فخر عيسى ناز آدم آپ ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ بے شک ہلکا سا ایک کو دے دیں فخر عيسى ناز آدم آپ ہیں فخر عيسى ناز آدم آپ ہیں فخر عيسى آپ ہی سے ہے دو عالم کا وجود آپ ہی سے ہے وجہ تخلیق دو عالم آپ ہیں اور رات یہ بھی شعر ملاحظہ فرمائے تشریف فرمائے ملاحظہ فرمائے وجہ تخلیق دو عالم آپ ہیں سر بسے ہیں معجزہ میرے حضور چل کے کہتے ہیں آپ حضرات بھی سبحان اللہ سے بسے ہیں معجزہ میرے حضور سے بسے سبحان اللہ بھائی بہت اچھے اختر بھائی واہ زندہ باد زندہ باد نے مریم آپ ہیں اور عرش حق ہے آپ کے زیر قدم عرش حق ہے آپ کے عرش حق ہے آپ کے زیر قدم عرش حق ہے کیا
لے بھائی واہ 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 سبحان اللہ معظم آپ نے سوچئے کتنے معظم آپ اور مقطع ملاحظہ فرمائیں جی یہ تقریر ہے واہ پیاس اختر کی بجھانا حشر میں پیاس اختر کی بجھانا حشر میں واہ واہ بجھانا حشر میں پیاس اختر هلا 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 هل